پاکستان کا جو ریپرزنٹیشن ہے سائنس فکشن میں وہ بالکل بھی نہیں ہے. ہم یا تو امریکی اور یا تو جاپانی سائنس فکشن لے کے آتے ہیں. تو یہ ہمیشہ سے میرا سوال تھا کہ پاکستان کا کیا بنے گا فیوچر میں. یہ ایک بھیک مانگنے والی فیوچر میں اس کا پروسٹیٹک الیکٹرانک آرم بھی ہے لیکن پھر بھی وہ بھیک مانگ رہی ہے. اگین پازیٹیو بھی نہیں ہے نگیٹو بھی نہیں ہے, بس یہ دکھا رہا ہوں کہ جو مسئلہ مسائل ہیں نا سوسائٹی میں وہ اپنے سے حل نہیں ہوں گے, وہ حل ہونے ہیں. اگر نہیں حل ہوئے تو فیوچر میں بھی وہ کنٹینیو کریں گے. If you look through the VR, کیسے وقت بدلے گا, لیکن ہمارا کلچر از دیر, ہمارا پاکستانی کلچر, دا کلر, دا ٹرک آرٹ, دا آئیکونک نصرت از دیر, لیکن اس میں ٹیکنالوجی کیسے اسمارٹلی انٹروڈیوس کر کے وہ آپ کو افیکٹ نہیں کری. اٹس ناٹ گوئنگ ٹو ویسٹرن, اٹس اسٹل ایسٹرن بٹ ود دا ویسٹرن ٹچ. آئی لو اٹ. پاکستان میں بعض چیزیں ایسے ہیں جو کہ صدیوں پرانے ہیں اور ابھی بھی ہمارے معاشرے میں چل رہے ہیں. تو یہ بیسکلی اس پہ ایک کامنٹری تھا کہ میرے خیال سے وہ چیزیں ایک تو مطلب اریز نہیں ہوں گے اتنے آرام سے, وہ بھی آگے جاتے جائیں گے, اور دوسرے اریز ہونے بھی نہیں چاہیے کیونکہ انہی کی وجہ سے پاکستان ہے جو چیز ہے.